اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم صلى على محمد آل محمد وعجل فرج آل محمد لا واسف لهم دعائے وارث کائنات پر اٹھوئے قبول فرما بانیان خان صاحبان بپر خلوص کے تمام جو مومن بے اولاد ان مالک رجاتی مالک مسیح جو غریب ان مالک وسیع تدرس کی حمد بچیاں بچے پڑھتے ان مالک کامیابی کامران میں ناز نماز خان طالب حسین خان صاحب کے مالک درجان بادشاہ جو ظہور ہو گئے جناب سید آدم حاجی حبیب اللہ خان مالک حیاتی اللہ بچکا دے رہے محمد اسلام غلام حیدر محمد یوسف امان اللہ مالک زندگی بنا سرما مالک وسیط رزقی حلال ہے رشید حسین کو مالک حیاتی اللہ بیٹھا کچھ ہی سلوات پڑھو Yeah.
غریب لوگوں کے سامان